बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आयत नंबर 36 निकाल लीजिए सूरह नूर की। इरशाद होता है फी बुयूतिन आज़िनल्लाहु अन तुरफ़अ व युज़करा फ़ीहा इस्मुहु युसब्बिहु लहू फ़ीहा बिलगुदुव्वि वल आसाल। अल्लाह का ये नूर ऐसे घरों, मसाजिद और मराकिज़ में मुयस्सर आता है जिनकी कदर व मंज़लत के बुलंद किए जाने और जिनमें अल्लाह के नाम का जिक्र किए जाने का हुक्म अल्लाह ने दिया है। ये वो घर हैं कि अल्लाह वाले इनमें सुबह व शाम उसकी तस्बीह करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कितनी खूबसूरत आयात हैं। अल्लाह अकबर। फरमाया कि मोमिन के दिल की और उसमें जो हिदायत और इल्म है, इसकी जो मिसाल मैंने इससे पहले जो आयत नंबर 35 थी उसमें दी थी कि रोशन चिराग सी थी जो शीशे की हांडी में हो, यानी कि एक फानूस में रखा हुआ हो, शीशे का फानूस हो और साफ जैतून के रोशन तेल से जल रहा हो। तो इसलिए यहाँ इसकी जगह बयान फरमाई कि हो भी उन मकानात यानी मस्जिदों में। एक तो वो मुसलमान है, ऊपर से फिर वो मोमिन मुसलमान है। जैसे एक तो अल्लाह पाक के नबी हैं, आखिरी नबी हैं, अल्लाह के महबूब नबी हैं, आखिरी नबी हैं, महबूब नबी हैं। अल्लाह पाक ने वहाँ पर तमाम यानी कि जो थी शरीयत मुताहरा को मुकम्मल किया, कुरान पाक मुकम्मल किया। ऐसा ही मोमिन की मिसाल कि एक तो वो मुसलमान है, दूसरा फिर वो मोमिन है, तीसरा वो बाअमल है, अल्लाह से डरने वाला है, रोशनी की हिदायत की तलाश में रहता है। तो उस फानूस की तरह है जो साफ जैतून के रोशन तेल से जल रहा है। तो इसलिए अब अल्लाह ताला ने यहाँ पर इसकी जगह बयान फरमाई कि ये मकानात हैं यानी मस्जिदों में जो सबसे ज्यादा बेहतरीन और महबूब खुदा जो जगह हैं, जो अल्लाह ताला को जो जगह सबसे ज्यादा महबूब हैं, वो जगह क्या है? उसकी इबादत, जहाँ पे अल्लाह ताला की इबादत की जाती है, उसकी तौहीद बयान की जाती है, अल्लाह ताला के अहकामात को बयान किया जाता है, वो जगह, वो मसाजिद, वो मदारिस, वो घर अल्लाह ताला को बहुत महबूब होते हैं। ये ऐसी जगह जो होती हैं, ये ऐसे नजर आती हैं जैसे हम जमीन पर खड़े होकर चांद को देखते हैं, सूरज को देखते हैं या सितारों को देखते हैं। सितारे कितने रोशन, कितने भले मालूम होते हैं। इसी तरीके से आसमान वालों को यानी कि फरिश्तों को ये घर जहां पर अल्लाह ताला का जिन घरों में जिक्र होता है, अल्लाह पाक की तौहीद की, अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार्फत हासिल की जाती है, दरस व तदरीस का सिलसिला होता है, कुरान खानी का सिलसिला होता है, जहां पर नमाज पंजगाना का एहतमाम होता है, तिलावत कुरान का एहतमाम होता है। तो वो घर, वो मसाजिद, वो मदारिस, वो तमाम ऐसी जगह, वो तमाम ऐसे अल्लाह के जिक्र के हल्के वो उस नूर की मानद है जो चांद और सूरज का रोशनी हमें नजर आती है, रोशन वाजे। ऐसे आसमानों वालों को वो चमकते हुए घर, वो जगह जहां पे अल्लाह का जिक्र बुलंद किया जाता है, पसंद होते हैं। तो अल्लाह ताला की यानी कि महबूब जगह होती हैं जहां उसकी इबादत की जाती है, उसकी तौहीद बयान होती है, जिनकी निगहबानी का और जिनके पाक साफ रखने का और बेहुदा अकवाल अफाल से जिनको बचाने का हुक्म खुदा है। यानी कि अमर बिल मारूफ का हुक्म दिया जाता है, अच्छी अच्छी बातें बताई जाती हैं, समझाई जाती हैं। एक भटके हुए मोमिन को, भटके हुए मुसलमान को सीधी राह दिखाने के लिए तगोदो की जाती है, कोशिश की जाती है, भाग दौड़ की जाती है, अपने घरों को वक्फ किया जाता है। ये तमाम चीजें हैं जिनके निगहबानी का, जिनके पाक साफ रखने का और बेहुदा अकवाल अफाल से जिनके बचाने का हुक्म खुदा है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि आम तुरफा का जो माना है इसमें है बेहूदगी ना करने के हैं। कतादा फरमाते हैं कि इससे मुराद, इससे यही मस्जिदें हैं जिनके बनाने का और आबादी का और अदब का और पकीज़गी का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है। काब फरमाते हैं कि तौरात में लिखा हुआ है कि जमीन में मेरे घर मस्जिदें हैं, जो भी बावजू मेरे घर पर मेरी मुलाकात के लिए आएगा उसको इज्जत, मैं उसकी इज्जत करूंगा। अल्लाह फरमाता है, तौरात में भी यही था। और हर उस शख्स पर जिससे मिलने के लिए कोई उसके घर आए, हक है कि वो उसकी तकरीम करे। जैसे कि अल्लाह, ये मिसाल दी गई है कि जैसे अगर कोई किसी घर में कोई मेहमान मिलने के लिए आता है, मेरे घर पर, आपके घर पर कोई मेहमान आता है, तुम्हारे ऊपर ये वाजिब होता है कि हम उस मेहमान की इज्जत करें, मेहमान नवाजी करें, उसकी तकरीम करें। तो अल्लाह पाक फरमाता है कि इसी तरह जो मेरे घर में यानी कि मेरी मस्जिद में आता है, तो ये मेरा हक है कि मैं उस अपने आने वाले मस्जिद में आने वाले मेहमान की, इबादत गुजार की, मुत्तकी मोमिन मुसलमान की क्या करूं? तकरीम करूं। तो फरमाया जाता है
کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ باوضو میرے گھر پر میری ملاقات کے لیے آئے گا، میں اس کی عزت کروں گا۔ ہر اس شخص پر جس سے ملنے کی کوئی اس کے گھر آئے حق ہے، کوئی اس کی تکریم کرے۔ مسجدوں کے بنانے اور ان کا ادب و احترام کرنے، انہیں خوشبودار اور پاک صاف رکھنے کے بارے میں بہت سی حدیثیں آتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی رضامندی حاصل کرنے نیت سے مسجد بنائے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسی جیسا گھر جنت میں بناتا ہے۔ یہ حدیث مبارکہ بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے۔ فرماتے ہیں کہ نام خدا کے ذکر کیے جانے کے لیے جو شخص مسجد بنائے، اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے۔ ابن ماجہ میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ محلوں میں مسجدیں بنائی جائیں اور پاک صاف اور خوشبودار رکھی جائے۔ ترمذی میں ہے، حضرت عمر فرماتے ہیں کہ لوگوں کے لیے مسجدیں بناؤ جہاں انہیں جگہ ملے، لیکن سرخ یا زرد رنگ سے بچو تاکہ لوگ فتنے میں نہ پڑے۔ یہ بخاری میں حدیث مبارکہ موجود ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجدوں میں بیپار تجارت، خرید و فروخت کرنے سے اور وہاں اشعار کے گائے جانے سے منع فرمایا کہ جسے مسجد میں خرید و فروخت کرتے ہوئے دیکھو تو کہو اللہ تیری تجارت میں نفع نہ دے، اور جب کسی کو گم شدہ جانور مسجد میں تلاش کرتے ہوئے پاؤ تو کہو اللہ کرے تیرا جانور نہ ملے۔ ارشاد ہے کہ بہت سی باتیں مسجد کے لائق نہیں، مسجد کو راستہ نہ بنایا جائے، مسجد میں ہتھیار نہ نکالے جائیں، مسجد میں تیر کمان پر نہ لگایا جائے، نہ تیر پھیلائے جائے، نہ کچا گوشت لایا جائے۔ اس بات پہ آپ نے غور کرنا ہے، نہ کچا گوشت لایا جائے، نہ یہاں حد ماری جائے، جو حدیں ہم نے پیچھے پڑھی ہیں، لیان کیا جاتا ہے، حد جاری کی جاتی ہے، نہ مسجد میں حد جاری کی جائے، نہ یہاں باتیں اور قصے کہے جائیں، نہ اسے بازار بنایا جائے۔ ابن ماجہ میں فرمایا کہ فرمان ہے کہ ہماری مسجدوں سے اپنے بچوں کو اور دیوانوں کو اور خرید و فروخت کو اور لڑائی جھگڑے کو اور بلند آواز سے بولنے کو اور حدوں کو جاری کرنے کو اور تلواروں کی ننگے کرنے کو روکو۔ ان کے دروازوں پر وضو وغیرہ کی جگہ بناؤ اور جمعہ کے دن انہیں خوشبو سے مہکا دو۔ اب دیکھیں یہاں پہ یہ بیان کیا جا رہا ہے مسجد کے حوالے سے کہ یہاں پر مسلمان وہاں بکثرت جمع ہوتے ہیں اور وہاں پر ایسا نہ ہو کسی کو کوئی ہتھیار لگ جائے، اس لیے نبی کریم نے حکم دیا کہ کوئی تیر یا نیزہ لے کر گزرے تو اسے چاہیے کہ اس کا پھل اپنے ہاتھ میں رکھے تاکہ کسی کو ایذا نہ پہنچے۔ اب کچے گوشت کے بارے میں جو آیا ہے، کچا گوشت نہ کوئی لائے مسجد میں، اس سے منع اس لیے فرمایا کہ اس کے خوف یہ ہے کہ اس میں خون نہ ٹپکے۔ جیسے کہ دیکھیے اب اسی سے لوگ یعنی کہ مثال ہے کہ حائضہ عورت جو ہے، جس عورت کو پیریڈز ہوئے ہوتے ہیں، وہ عورت بھی مسجد میں نہ جائے۔ افسوس کا مقام ہے کہ خواتین چلی جاتی ہیں مسجد میں، اور یعنی کہ خود اگر حائضہ ہے تو دیکھا بیٹی ہے، بیٹی کو مسجد میں لے کے جانا ہے، تراویح میں خاص طور ایسا دیکھنے کو آتا ہے تو عورتیں جن کو پیریڈز ہوتے ہیں وہ بھی مسجد کے کسی کونے میں لا کے بیٹھی ہوتی ہیں اور پیریڈز ہوتے ہیں، اور ان کو کہا جائے تو وہ کہتی ہیں نہیں، ہمیں تو کسی نے نہیں کہا کہ یہ ناپاکی بھی مسجد میں نہیں آتے۔ تو یہاں پہ تو کچا گوشت لانے کے لیے منع کیا جا رہا ہے تاکہ کوئی خون نہ ٹپک جائے۔ تو مسجد میں ناپاک عورت کا یہیں سے کہا گیا ہے کہ حائضہ جو عورت ہوتی ہے وہ بھی مسجد کے اندر نہ آئے اور بچوں کو بھی لے کر نہ آئے۔ اکثر تراویح میں دیکھنے کو ملتا ہے کہ خواتین اپنے ساتھ بچوں کو ساتھ لے کر آ جاتی ہیں، بچے وہاں پہ شور مچا رہے ہوتے ہیں، کھیل کود کر رہے ہوتے ہیں، امام صاحب بھی پریشان ہو رہے ہوتے ہیں اور جو مقتدی ہیں، نماز پڑھنے والے ہیں، وہ بھی پریشان ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو حیض آ گیا ہے تو آپ اپنے گھر میں رکیے، بچی کو بھی نماز گھر میں پڑھنے کا حکم دیجیے۔ اب بچی کو لا کے پڑھانے کے لیے نماز خود دوسرے بچوں کو بھی ساتھ لے کر آ جاتی ہیں اور خود بھی حالت حیض میں مسجد کے اندر بیٹھ جاتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں بہت غلط ہیں اور گناہ کا کام ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ مسجد میں فرمایا کہ یعنی کہ حائضہ عورت کو بھی اس وجہ سے مسجد میں آنے کی ممانعت کر دی گئی ہے۔ مسجد میں حد لگانا، قصاص لینا اس لیے منع کیا گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ شخص مسجد کو نجس کر دے۔ بازار بنانا اس لیے منع ہے کہ وہ خرید و فروخت کی جگہ ہے، اور مسجد میں یہ دونوں باتیں منع ہوتی ہیں۔ مسجدیں جو ہوتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے ہوتی ہیں، نماز کی جگہ ہوتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس رابی سے فرمایا جس نے مسجد کی کسی گوشے میں پیشاب کیا تھا، تو مسجدیں اس لیے نہیں بلکہ وہ خدا کے ذکر اور نماز کی جگہ ہیں۔ پھر اس کے پیشاب پر ایک بڑا ڈول پانی کا بہانے کا حکم دیا تھا۔ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اپنے بچوں کو اپنی مسجدوں سے روکو، کہ اس لیے کہ کھیل کود کی جگہ نہیں ہے، ان کا کام ہے وہ کھیل کود کرتے ہیں، شور مچاتے ہیں، روتے ہیں، تو یہ مناسب نہیں ہے، مسجد کے آداب کے خلاف ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ جس کسی بچے کو مسجد میں کھیلتا ہوا دیکھ لیتے تھے تو اس سے کوڑے سے پیٹتے اور عشاء کی نماز کے بعد مسجد میں کسی کو نہ رہنے دیتے۔ دیوانوں کو بھی مسجدوں سے روکا گیا ہے جو اب نارمل ہوتے ہیں، تھوڑے سے پاگل ہوتے ہیں، دماغی طور پہ کمزور ہوتے ہیں، کیونکہ وہ بے عقل ہوتے ہیں اور لوگوں کے مذاق کے ذریعہ ہوتے ہیں، اور مسجد اس تماشے کے لائق نہیں ہے۔
اور یہ بھی ہے کہ ان کی نجاست وغیرہ کا خوف ہے، بے اور شر سے بھی روکا گیا ہے کہ وہاں ذکر اللہ سے منع ہے، جھگڑے اور جھگڑوں کی چکوتیاں اس لیے منع کر دی گئی کہ اس میں آوازیں بلند ہوتی ہیں، ایسے الفاظ بھی نکل جاتے ہیں جو آداب مسجد کے خلاف ہوتے ہیں۔ تو اکثر علماء کا قول یہ ہے کہ فیصلے مسجد میں نہ کیے جائیں، اس لیے اس جملے کو بعد بلند آواز سے منع فرمایا۔ سائب بن یزید کندی فرماتے ہیں کہ میں مسجد میں کھڑا تھا کہ اچانک مجھ پر کسی نے کنکر پھینکا، میں نے دیکھا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، مجھ سے فرمانے لگے جاؤ ان دونوں شخصوں کو میرے پاس لاؤ۔ جب میں آپ کے پاس انہیں لایا تو آپ نے دریافت فرمایا تم کون ہو؟ تو یا پوچھا کہ تم کہاں کے ہو؟ تو انہوں نے کہا ہم طائف کے رہنے والے ہیں۔ آپ نے فرمایا اگر تم یہاں کے رہنے والے ہوتے تو میں تمہیں سزا دیتا، تم مسجد نبوی میں اونچی اونچی آوازوں سے بول رہے ہو۔ تو ایک شخص کی اونچی آواز سن کر جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی نے فرمایا تھا جانتا بھی ہے کہ تو کہاں ہے، اور مسجد کے دروازوں پر وضو کی اور پاکیزگی حاصل کرنے کی جگہ بنانے کا حکم دیا۔ مسجد نبوی کے قریب ہی کنویں تھے جن میں سے پانی کھینچ کر پیتے تھے اور وضو اور پاکیزگی حاصل کرتے تھے۔ جمعہ کے دن اسے خوشبودار کرنے کا حکم ہے کیونکہ اس دن لوگ بکثرت جمع ہوتے ہیں۔ چنانچہ ابو یعلا میں موصلہ میں ہے کہ حضرت ابن عمر ہر جمعے کے دن مسجد نبوی کو مہکا کر دیا کرتے تھے۔ صحیحین میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جماعت کی نماز انسان کی اکیلی نماز پر جو گھر میں یا دکان میں پڑھی جائے 25 درجے زیادہ ثواب رکھتی ہے۔ یہ اس لیے کہ جب وہ اچھی طرح وضو کر کے صاف نماز کے ارادے سے چلتا ہے تو ہر قدم کے اٹھانے پر اس کا ایک درجہ بڑھتا ہے، ایک گناہ معاف ہوتا ہے، اور جب وہ نماز پڑھ لیتا ہے پھر جب تک وہ اپنی نماز کی جگہ رہے فرشتے اس پر درود بھیجتے رہتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمت نازل فرما اور اس پر رحم کر، اور جب تک جماعت کے انتظار میں رہے نماز کے ثواب ملتا رہتا ہے۔ دارقطنی میں ہے کہ مسجد کے پڑوسی کی نماز مسجد کے سوا نہیں ہوتی۔ سنن ترمذی میں ہے کہ اندھیروں میں مسجد جانے والے کو خوشخبری سنا دو کہ انہیں قیامت کے دن پورا پورا نور ملے گا۔ اور یہ بھی مستحب ہے کہ مسجد میں جانے والا پہلے اپنا داہنا قدم رکھے اور یہ دعا پڑھے جو بخاری بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں آتے تھے تو دایاں پاؤں مسجد میں رکھتے، پھر پڑھتے اعوذ باللہ العظیم وبوجہہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم۔ فرمان ہے کہ جب کوئی شخص یہ پڑھتا ہے شیطان کہتا ہے میرے شر سے یہ تمام دن کے لیے محفوظ ہو گیا۔ مسلم شریف میں حدیث مبارکہ ہے نبی کی نے فرمایا کہ تم میں سے جب کوئی مسجد میں جاتا ہے تو یہ دعا پڑھے اللہم افتح لی ابواب رحمتک، خدایا میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ اور جب مسجد سے باہر آئے تو کہے اللہم افتح لی ابواب فضلک، پروردگار تو میرے لیے اپنے فضل کے دروازے کھول دے۔ ابن ماجہ میں ہے کہ جب تم میں سے کوئی مسجد میں جائے تو اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجے، پھر اللہم افتح لی ابواب رحمتک پڑھے، اور جب مسجد سے نکلے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیج کر اللہم اعصمنی من الشیطان الرجیم پڑھے۔ ترمذی میں ہے کہ جب آپ مسجد میں آتے تو درود پاک پڑھ کر اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک پڑھتے، اور جب مسجد سے نکلتے تو درود کے بعد اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک پڑھتے۔ تو پیاری بہنوں، مسجد میں باتیں کرنا، حال احوال پوچھنا، کسی نہ کسی بات کا تذکرہ کرنا، تبصرہ کرنا، کسی قسم کی دنیاوی باتیں کرنا بالکل سخت منع ہے، یہ گناہ کے کام ہیں۔ ہم بھی جب مسجد میں جائیں، کبھی جانا نصیب ہو تو ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ مسجد میں صرف مسجد اللہ تعالیٰ کی عبادت کا گھر ہے، عبادت کی جگہ ہے، اللہ پاک کے ذکر کی جگہ ہے، تو اللہ پاک کے ذکر کے لیے عبادت کی نیت سے ہی داخل ہوا جائے۔ اور جب بھی مسجد میں داخل ہوا جائے تو نفلی اعتکاف کی نیت کر لی جائے، تو جب تک انسان مسجد میں رہتا ہے وہ اعتکاف کی حالت میں رہتا ہے۔ تو فرمایا کہ تم ہر مسجد میں اپنا منہ سیدھا رکھو اور خلوص کے ساتھ صرف خدا کو پکارو۔ اب آیت میں ہے کہ مسجد اللہ ہی کی ہیں، اس کا نام انہی میں لیا جائے، کتاب اللہ کی تلاوت کی جائے، صبح و شام وہاں اس کے خدا کی تسبیح کی جائے۔ اور یعنی کہ یہاں پر دیکھیے آصال کا لفظ آیا ہے، یہ اصیل کی جمع ہے، تو اس شام کے وقت کو اصیل کہتے ہیں۔ تو حضرت ابن عباس فرماتے ہیں جہاں کہیں قرآن میں تسبیح کا لفظ آتا ہے وہاں مراد نماز ہے، پس یہاں مراد صبح کی اور عصر کی نماز ہے۔ پہلے یہی دو نمازیں فرض ہوئی تھیں، پس وہی یاد دلائی گئی ہیں۔ ایک قرات میں یسبح ہے اور اس قرات میں آصال پر پورا وقف ہے، اور رجال سے پھر دوسری بات شروع ہو جاتی ہے، رجال لا تلہیہم۔ آیت نمبر 37 دیکھیے، رجال لا تلہیہم
तिजारतुम वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाहि व इक़ामिस सलाति व इताइज़ ज़काति यख़ाफ़ून यौमन ततक़ल्लबु फ़ीहिल क़ुलूब वल अबसार। फरमाया कि यहाँ पर क्या है मुराद, मुफस्सिरीन कराम फरमाते हैं कि गोया के तस्बीह कौन करते हैं, तो जवाब दिया गया ऐसे लोग जो युसब्बिहु की किरात पर रिजालुन फाइल है, तो वक्फ फाइल के बयान के बाद चाहिए रिजालुन कहने में इशारा है। इनके बेहतरीन मकासिद इनकी पाक नीयतों और आला कामों की तरफ के खुदा के घरों के आबाद रखने वाले हैं, इसकी इबादत की जाए, इनसे जीनत पाई जाए, तौहीद और शुक्रगुजारी के करने वाले हैं। फरमाया मिनल मुमिनीन रिजाल, यानी मोमिनों में ऐसे भी मर्द हैं जिन्होंने जो अहद खुदा ताला से किए, अहद अल्लाह ताला से किए थे वो पूरे कर दिखाए हैं। औरतों के लिए फरमाया मस्जिद की नमाज से अफजल घर की नमाज है। रसूलुल्लाह फरमाते हैं औरत की नमाज अपने घर में बेहतर है उसके हुजरे की नमाज से, और उसके हुजरे की नमाज से अंदर वाले कमरे की नमाज अफजल है। मुस्नद अहमद में है कि औरतों की बेहतरीन मस्जिद घर के अंदर है। मुस्नद अहमद में है कि अबू हुमैद सामदी की बीवी साहिबा जो थी रदी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और कहा, या रसूलुल्लाह मैं आपके साथ नमाज अदा करना बहुत पसंद करती हूँ। तो आपने फरमाया ये मुझे भी मालूम है, लेकिन मसला ये है कि तेरी अपने घर की नमाज तेरे घर के अंदर बेहतर है, तेरे घर के आंगन में नमाज हुजरे की नमाज से, घर की नमाज से, और घर की कोठड़ी की नमाज हुजरे की नमाज से अफजल है, और महल्ले की मस्जिद से अफजल घर की नमाज है, और महल्ले की मस्जिद की नमाज मेरी मस्जिद की नमाज से अफजल है। ये सुनकर उन्होंने कहा, अपने घर की बिल्कुल इंतहाई हिस्से में एक जगह को बतौर मस्जिद आपने मुकर्रर कर लिया और आखिरी घड़ी तक वही नमाज पढ़ती रही, कभी फिर मस्जिद में नहीं गई रदी अल्लाह ताला अन्हा। अलबत्ता औरतों के लिए भी मस्जिद में मर्दों के साथ नमाज पढ़ना जायज जरूर है, लेकिन बशर्त क्या है कि मर्दों पर अपनी जीनत जाहिर ना होने दें और ना खुशबू लगाकर मस्जिद में निकले। सही हदीस में फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अल्लाह ताला की बंदियों को अल्लाह की मस्जिदों से ना रोको। बुखारी शरीफ में, मुस्लिम शरीफ में, अबू दाऊद में है कि औरतों के लिए उनके घर अफजल हैं, और हदीस में है कि वो खुशबू इस्तेमाल करके ना निकले। और सही मुस्लिम में है कि आपने औरतों से फरमाया, जब तुम में से कोई मस्जिद आना चाहे तो खुशबू को हाथ भी ना लगाए। सही हैन में है कि मुसलमान औरतें सुबह की नमाज में आती थी, फिर वो अपनी चादरों में लिपटी हुई चली जाती थी बवजह रात के कदरे अंधेरे के वो पहचानी ना जाएं। सिद्दीका हज़रत आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि औरतों ने ये जो नई नई बातें निकाली हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बातों को पा लेते तो उन्हें मस्जिदों में आने से रोक देते, जैसे कि बनु इसराइल की औरतें रोक दी गई थी। तो ऐसे लोग यानी कि जो औरतें खुशबू से मुअत्तर होकर और चमकीले भिड़कले अबायस पहनकर और बेपर्दा होकर मस्जिद में जाती हैं तो उनका जाना हराम है, मना है। ऐसे आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि जिस तरीके से आप औरतें मस्जिदों में जा रही हैं, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते तो वो जरूर औरतों को मस्जिद में जाने से मना फरमाते। तो मेरी प्यारी बहनों, ये जहां आज आयत जो है तकरीबन 37 जो है मुकम्मल तो नहीं हुई, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आइंदा आने वाले वक्त में इसको और मजीद खोलकर नमाज के अहकामात और इसमें जो व इताइज़ ज़का का जो लफ्ज़ आया है इससे मुतालिक इंशाअल्लाह ताला बयान करेंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, हमें कुरान और सुन्नत की रोशनी में अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। चंद रोज़ा ज़िंदगी है, नहीं पता कब ज़िंदगी की शाम हो जाए, कब आज रात हमारी यहाँ पर है, कल रात कब्र में आ जाए, तो कब्र से पहले कब्र की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। मौत पर हक है, इस मौत ने किसी नबी को नहीं छोड़ा, किसी रसूल को नहीं छोड़ा। बड़े बड़े सहाबा कराम, जय्यद सहाबा कराम जिनकी हम हदीस पढ़ते हैं, सारे इस दुनिया से चले गए, उनकी तालीमात जिंदा हैं। तो मेरी प्यारी बहनों, जिंदा अमल रहेगा, बाकी जो हुस्न है, जवानी है, माल और दौलत है, मालो मता है, औलाद है, सब के सब दुनिया में रह जाएंगे, और साथ जाएगा तो अच्छे अमाल जाएंगे, सदका जारिया के किए हुए काम जाएंगे। किसी को नेकी की बात कह दें, किसी के साथ नेकी कर जाएं, कोई ऐसा काम कर जाएं दुनिया में रहकर कि आप तो चले जाएं दुनिया से, मैं चली जाऊं दुनिया से, लेकिन एक ही सूरत में नाम जिंदा रहेगा। जो अल्लाह के नाम को बुलंद करता है, अल्लाह ताला उसके नामों को बुलंद करता है। जो अल्लाह के कुरान की तिलावत को, अल्लाह पाक के अहकामात को जिंदा करता है, जिंदा रखने की कोशिश करता है, अमर बिल मारूफ करता है, नहीं अनिल मुनकर करता है, तो उसके मर जाने के बाद भी अल्लाह पाक की ये जिम्मे है कि अल्लाह पाक उसका जो जिक्र है जारी व सारी फरमा देता है। आज मैं और आप इस कुरान पाक को हदीस की रोशनी में समझ रहे हैं, तो ये कमाल किसका है? सहाबा कराम का है, जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात को महफूज किया और फिर रुए ज़मीन पर फैला दिया, और इन तालीमात को आइमा कराम ने महफूज किया। उलमा कराम है, मुफ्तियाने कराम है, ता कायम क़यामत तक
اللہ تعالیٰ کے نیک برگزیدہ بندے اس تعلیمات کو یعنی کہ آگے پھیلانے کے کام کر رہے ہیں، اور یہ تعلیمات زندہ اور جاوید ہیں تا قائم قیامت تک یہ نور ایسے ہی رہے گا، اس نور کو پھونکوں سے بجھایا نہیں جاتا۔ تو اس لیے ہمیں بھی اس نور کا حصہ بن جانا چاہیے، اپنے دلوں کو نور سے، اللہ تعالیٰ کی تعلیمات سے، اس قرآن کی تعلیمات سے منور کرنا چاہیے۔ زندگی گزر جائے گی اور نام باقی رہ جائے گا اگر ہم نے اپنی زندگی میں اللہ کے نام کو، اللہ کے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو زندہ رکھنے کے لیے ایک ادنا سی کوشش بھی کی، اللہ تعالیٰ بہت قدردان ہے، بہت مہربان ہے، وہ اس کی قدردانی کرے گا، اور وہ آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کا نام زندہ رہے گا۔ آج جو اولیاء کرام اور یعنی کہ قبور پر جو آج ہر وقت میلہ لگا رہتا ہے، جمع غفیر لوگوں کا ہوتا ہے، وہ صرف یہی ہے کہ جب تک وہ دنیا میں رہے دین کا ڈنکا بجاتے رہے، دین کی اشاعت کرتے رہے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے رہے۔ دنیا سے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے دیکھو قبرستانوں کو، ان کے مزارات کو کیسا پر رونق بنایا ہوا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، بات تو صرف سمجھنے کی ہے۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔